अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। दोस्तों, आज मैं जा रहा हूँ मक्का म्यूज़ियम में। मक्का म्यूज़ियम में जो चीज़ें पड़ी हैं, जो खाना काबा के अंदर इस्तेमाल होती रही हैं या मस्जिद नबवी के अंदर इस्तेमाल होती रही हैं, 600 साल से 800 साल तक पुरानी चीज़ें, जो खाना काबा और मस्जिद नबवी जो हमारे लिए बहुत ही मुक़द्दस मकाम है, वहाँ पे चीज़ें इस्तेमाल हुई हैं। आज मैं आपको उनकी ज़ियारत करवाऊँगा और साथ साथ उनकी तारीख़ भी आपके सामने शेयर करूँगा कि ये चीज़ कब, किस दौर में, कहाँ पर इस्तेमाल हुई। इसको बोलते हैं माशाल्लाह अमारत हरमैन शरीफैन। जो भी चीज़ें हरम पाक में इस्तेमाल हुई हैं और मदीना मुनव्वरा में, वो इसी बिल्डिंग के इनसाइड हैं। इस साइड पे वज़ू खाना बनाया गया है और ये इस साइड पे किस्वतुल काबा, खाना काबा का ग़िलाफ़ तैयार किया जाता है। यहाँ पर इसकी बाकायदा फैक्ट्री है। माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बिल्डिंग है। माशाल्लाह मस्जिद अल हराम की तरफ से ये पिलर बनाए गए हैं और बाहर का इसका स्ट्रक्चर जो है, राइट साइड पे यहाँ पे हमें अब जमज़म मिलेगा पीने को। ये नाजरीन जो इसको विज़िट करने के लिए आते हैं उनके लिए रखा गया है कूलर में बाकायदा। प्यास भी लगी हो और आब जमज़म पानी पीने के लिए मौजूद हो तो हम कैसे जा सकते हैं इनसाइड आब जमज़म पिए बगैर। पहले हम आब जमज़म पिएंगे, उसके बाद आपको इंशाल्लाह इनसाइड सब कुछ दिखाते हैं। ये हैं जी दो गेट, एक से इंटर होना है और सारा विज़िट करके दूसरी साइड से जो एग्ज़िट है इस दरवाज़े से बाहर निकल आना है। यहाँ से अब हम इंटर हो रहे हैं। यहाँ से स्टार्ट होता है मक्का का म्यूज़ियम। माशाल्लाह ये सबसे पहले खाना काबा का स्ट्रक्चर, जो डिज़ाइन है खाना काबा जिस तरह बनाया जाएगा, ये आपको डिज़ाइन में दिखा रहा हूँ। फ़िलहाल जिस तरह है खाना काबा इस तरह नहीं है। ये गवर्नमेंट ऑफ सऊदी अरेबिया ने इसको इस तरह मैन्युफैक्चर करना है। माशाल्लाह यहाँ से दरवाज़े शुरू होंगे और जो अम्ब्रेला मदीना मुनव्वरा में यूज़ हुई हैं, इस्तेमाल होती हैं, वो यहाँ पर भी इस्तेमाल होगी। फ़िलहाल नहीं है, लेकिन फ्यूचर का ये जो है डिज़ाइन मैं आपको दिखा रहा हूँ। फ्यूचर में यानी अम्ब्रेला इधर खाना काबा में भी इस्तेमाल की जाएंगी। माशाल्लाह माशाल्लाह कितना प्यारा डिज़ाइन है माशाल्लाह। पता नहीं ये कब कंप्लीट होगा। वैसे खाना काबा और मस्जिद नबवी में 24 आवर कंस्ट्रक्शन का काम चलता रहता है। ये जी पुरानी तस्वीर है खाना काबा की माशाल्लाह, और ये तस्वीर है मस्जिद नबवी की, रोज़ा रसूल की। ये पुरानी तस्वीर है, इसमें कोई डेट मेंशन नहीं की गई कि ये किस दौर में ली गई है। माशाल्लाह ये खाना काबा की सीढ़ी, आज से 198 साल पहले ये सीढ़ी इस्तेमाल की जाती थी खाना काबा के अंदर जाने के लिए। 198 साल पुरानी ये सीढ़ी है। खाना काबा में अब दूसरी सीढ़ी लगा दी गई है और ये मैं आपके सामने डेट इसकी शो कर रहा हूँ। 1824 AD यानी 198 साल पहले ये सीढ़ी इस्तेमाल हुआ करती थी खाना काबा में इनसाइड जाने के लिए। ये पत्थर हैं जो खाना काबा के अंदर लगे रहे हैं माशाल्लाह। 1, 2 और ये तीसरा, ये भी खाना काबा के अंदर इस्तेमाल होता रहा है, अंदर लगा रहा है। इसकी तारीख़ आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। माशाल्लाह ये मस्जिद अल हराम के मीनार का कवर है। ये 300 साल पहले खाना काबा में इस्तेमाल होता रहा है। अब मैं आपको दिखाता हूँ मकाम इब्राहिम का डिज़ाइन। ये पुराना डिज़ाइन है जो हरम शरीफ में इस्तेमाल होता रहा है, लेकिन अब वहाँ पर नया डिज़ाइन नस्ब कर दिया गया है। पुराना डिज़ाइन को उन्होंने इधर इसका जो म्यूज़ियम है इसमें ला के रख दिया है। ये हज़रत इब्राहीम के कदम मुबारक का नक्श का ये मॉडल है, क्योंकि जो रियल है वो अल हरम शरीफ में आपको मिलेगा, उसका जस्ट इधर डिज़ाइन लगाया गया है। ये एक और मीनार मस्जिद अल हराम का मीनार का कवर है। ये इस्तेमाल हुआ है 300 साल पहले। ये जो तस्वीरें हैं, तस्वीरों में आपको ये शो होगा कि ये मीनार किस जगह पर इस्तेमाल हो रहे हैं। ये देखिए, यहाँ पर आपको असल में पता चलेगा कि ये मीनार के जो कवर हैं कहाँ पर इस्तेमाल हो रहे हैं, किस एरिया में इस्तेमाल हो रहे हैं। माशाल्लाह जी। उसके बाद ये एक गेट है जो मस्जिद अल हराम में इस्तेमाल होता रहा है। ये इसकी तारीख़ मैं आपको दिखाता हूँ। 1556 AD यानी 458 साल पहले ये मस्जिद अल हराम में ये गेट इस्तेमाल होता रहा है। उसके बाद मैं आपको ये कुछ पत्थर दिखाता हूँ जो अल हरम शरीफ के इनसाइड इस्तेमाल हुए।
یہ ہیں پتھر جو چھوٹے چھوٹے 3 اور 4، یہ خانہ کعبہ کے انسائیڈ استعمال ہوئے ہیں، اور یہ جو پلر ہیں یہ بھی خانہ کعبہ کے انسائیڈ استعمال ہوئے ہیں۔ باقی یہ جو دروازہ ہے یہ حرم شریف کا پرانا دروازہ ہے، اور یہ دوسرا بھی پرانا دروازہ ہے۔ اس کے اوپر دور مینشن نہیں ہوا ہے کہ یہ کون سے دور میں یہ استعمال ہوئے ہیں۔ ماشاءاللہ۔ اس کے بعد یہ بھی خانہ کعبہ کے انسائیڈ پلر ہے جو خانہ کعبہ کے انسائیڈ استعمال ہوا ہے۔ ماشاءاللہ یہ جو ساری چیزیں آپ چھوٹے چھوٹے یہ پتھر یہ دروازے دیکھ رہے ہیں، یہ سارے خانہ کعبہ کے انسائیڈ استعمال ہوئے ہیں۔ سلیمان بن سلیم نے 1558 میں یہ جالی بنوائی تھی جو خانہ کعبہ کے دروازے کے ساتھ استعمال ہوتی رہی ہے، اور اس کے بعد اس کو یہاں لا کر میوزیم میں رکھ دیا گیا تھا۔ ماشاءاللہ میں اب آپ کو دکھاتا ہوں خانہ کعبہ کے غلاف کے ٹکڑے جو انسائیڈ خانہ کعبہ کے انسائیڈ استعمال ہوئے ہیں۔ یہ ایک ٹکڑا اور یہ دوسرا ٹکڑا، یہ خانہ کعبہ کے اندر استعمال ہوئے ہیں، اور یہ جو لال والا ٹکڑا ہے یہ میڈ ان انڈیا ہے، انڈیا میں یہ تیار کیا گیا ہے، اور یہ باہر ٹکڑا استعمال ہوا ہے خانہ کعبہ کا جو باہر کی سائیڈ ہے، یہ ماشاءاللہ لبنان میں تیار ہوا ہے۔ پہلے خانہ کعبہ کی چیزیں باہر سے بھی تیار ہو کے آتی تھی، لیکن اب ٹوٹلی مینوفیکچر جو ہے سعودی عربیہ میں ہوتی ہے۔ یہ دوسرا ٹکڑا ہے جو خانہ کعبہ کے کارنر آؤٹ سائڈ پہ استعمال ہوتا ہے، اور یہ ایک خانہ کعبہ کے غلاف کا ٹکڑا ہے جو باہر استعمال ہوتا ہے۔ ماشاءاللہ یہ خانہ کعبہ کی ایک پرانی ماشاءاللہ تصویر۔ اس کے بعد یہ بھی ایک خانہ کعبہ کے غلاف کا ٹکڑا ہے جو 26 سال پہلے خانہ کعبہ میں استعمال ہوا ہے، یہ بس 1 سال استعمال ہوا ہے، اس کے بعد اس کو باہر لا کے میوزیم میں رکھ دیا گیا ہے۔ یہ میڈ ان مصر ہے، یہ مصر سے تیار ہو کے ماشاءاللہ آیا تھا۔ اس کی تاریخ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، 1996، یعنی 26 سال پہلے یہ جو ہے نا ٹکڑا خانہ کعبہ کا غلاف کا یہ انسائیڈ استعمال ہوا ہے۔ یہ ایک الماری بھی اسے آپ کہہ سکتے ہیں، دراز بھی کہہ سکتے ہیں۔ اس کے اوپر صفائی کی چیزیں رکھی جاتی ہیں، جو صفائی کرنے والے چیزیں ہیں، کپڑا یا کوئی برش، اس طرح کے جو خانہ کعبہ کے انسائیڈ صفائی کی جاتی ہے وہ اس کے اوپر رکھے جاتے ہیں۔ ماشاءاللہ جی یہ حجر اسود کے کور پڑے ہیں، اس کو چینج کر دیا جاتا ہے، جب پرانا ہو تو پھر نیا کور لگا دیا جاتا ہے۔ یہ حجر اسود کے پلر کا ایک ٹکڑا ہے، لکڑی کا ٹکڑا، یہ 65 ہجری کو استعمال ہوا ہے، 65 ہجری کے بعد اس کو ریموو کر دیا گیا تھا، یہ خانہ کعبہ کی انسائیڈ استعمال ہوتا رہا ہے۔ ماشاءاللہ بہت زیادہ پرانا ہے۔ یہ بھی ایک لکڑی کا پلر ہے جو خانہ کعبہ کے انسائیڈ استعمال ہوا ہے، اور جو میں نے آپ کو پہلے دکھایا ہے وہ بھی اس طرح کے پلر کا حصہ ہے۔ یہ ماشاءاللہ اوریجنل حالت میں ہے اور خانہ کعبہ میں استعمال ہوا ہے، اس کے بعد وہاں سے ریموو کر کے یہاں اس کو میوزیم میں رکھا گیا ہے۔ یہ 685 AD میں استعمال ہوا ہے۔ یہ بھی بہت زیادہ پرانا پلر ہے ماشاءاللہ۔ اس تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے پلر استعمال ہوتے ہیں خانہ کعبہ کے انسائیڈ میں۔ یہ میں اس کو زوم کر رہا ہوں، یہ دیکھیں۔ اس میوزیم کے 2 سیکشن ہیں۔ جو پہلا سیکشن میں آپ کو دکھا چکا ہوں، اس میں ساری چیزیں مکہ کے ریلیٹڈ تھیں، خانہ کعبہ کے ریلیٹڈ۔ اب دوسرے سیکشن میں ہمیں مسجد نبوی کے ریلیٹڈ بھی چیزیں ملیں گی۔ مسجد نبوی میں یہ دروازہ آپ دیکھیں، یہ پہلے مسجد نبوی میں استعمال ہوتا رہا ہے، یہ مسجد نبوی کا اوریجنل دروازہ ہے۔ اس کے بعد جب دروازہ چینج کیا گیا ہے تو اس کو یہاں مکہ میوزیم میں لا کے رکھا گیا ہے۔ اب دوسرے سیکشن میں ہمیں مسجد نبوی کے ریلیٹڈ چیزیں بھی دیکھنے کو ملیں گی۔ یہ ہے جی مسجد نبوی کا ڈیزائن، ماشاءاللہ بہت ہی زیادہ خوبصورت۔ دنیا کی ایک ایسی واحد جگہ ہے جہاں پر آپ جائیں اور آپ کے دل کو سکون مل جاتا ہے۔ یہ آپ چاروں طرف سے چھتریاں اس کی دیکھ رہے ہیں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں روضہ رسول، اس کے ساتھ ہی مسجد نبوی شروع ہو جاتی ہے، یہ ہے روضہ رسول، ساتھ ہی مسجد نبوی شروع ہو جاتی ہے، اور یہ سارا احاطہ ہے مسجد نبوی کا۔ جی یہ ہے وہ چھوٹی سی فیکٹری جس میں خانہ کعبہ کا غلاف تیار کیا جاتا تھا، ہاتھوں سے تیار کیا جاتا تھا، جسے آپ چرخہ بھی کہہ سکتے ہیں، چھوٹا چرخہ جس طرح یعنی کپڑا بنا جاتا تھا، وہی یہ سارا سیم طریقہ ہے۔ یہ ریشم کے دھاگے ابھی بھی اس کے اوپر موجود ہیں، اور اس کو چلانا کتنا آسان ہے آپ دیکھ لیں۔
ماشاءاللہ یہ چھوٹی سی فیکٹری تھی، اس فیکٹری کو استعمال کرتے ہوئے، اس مشینری کو استعمال کرتے ہوئے خانہ کعبہ کا غلاف تیار کیا جاتا تھا۔ اب تو باقاعدہ ایک مین فیکٹری ہے اس کی جس میں وہ تیار کیا جاتا ہے، اور میری کوشش ہے کہ میں اس پہ بھی ایک ویڈیو بناؤں۔ یہ ایک نیا سیکشن شروع ہو رہا ہے جس میں تصویریں ہیں۔ یہ پہلی تصویر کوئی شیخ مکہ یا کوئی گورنر مکہ کی ہوگی، کوئی گورنمنٹ کے ریلیٹڈ بندہ ہوگا جس کی تصویر لگائی گئی ہے۔ اس کے بعد یہ خانہ کعبہ کی ایک پرانی تصویر ہے۔ خانہ کعبہ کی اور بھی پرانی تصویریں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ یہ مختلف ادوار کی تصویریں ہیں۔ یہ منی کی تصویر ہے، اور اس تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے، میں آپ کو زوم کر کے دکھاتا ہوں، گدھے اور گھوڑے استعمال کیے گئے ہیں حاجیوں کے لیے، لیکن اب تو وی آئی پی طرز کی ٹرین استعمال کی جاتی ہے مزدلفہ سے میدان عرفات جانے کے لیے۔ یہ ماشاءاللہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ کچھ اور تصویریں ہیں پرانی سکرین، جس پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آب زمزم کی فیکٹری میں کیسے کام ہو رہا ہے، کیسے پانی کی بوتلوں میں پیکنگ کی جاتی ہے۔ سارا جو ہے آب زمزم کے بارے میں اس کے متعلق جو ہے انفارمیشن دی جا رہی ہے۔ ماشاءاللہ یہ 3 خوبصورت پتھر جو خانہ کعبہ کے انسائیڈ مختلف ادوار میں استعمال ہوتے رہے ہیں، ان کے اوپر قرآن پاک کی آیات لکھی ہوئی ہیں اور زیر زبر کے بغیر ہے، تو میری تو سمجھ میں نہیں آ رہا، میں تو نہیں پڑھ سکتا۔ یہ جو عربی اسپیشلسٹ ہیں، جو ایکسپرٹ ہیں، وہ یہ پڑھ سکتے ہیں، وہی یہ سمجھ سکتے ہیں، میری سمجھ سے یہ باہر ہے۔ ماشاءاللہ یہ بہت ہی مقدس پتھر ہیں جو خانہ کعبہ کے انسائیڈ استعمال ہوئے ہیں۔ حج اور عمرہ کے دوران معذور اور ضعیف لوگوں کے لیے یہ استعمال چیزیں کی جاتی ہیں۔ یہ اپنے دور کی، اس کو آپ ویل چیئر بھی کہہ سکتے ہیں، اس کو اردو میں کیا کہتے ہیں مجھے اس کا نہیں نام یاد آ رہا۔ اس کے بعد یہ کرسی ہے، کرسی اس کے بعد پھر چینج ہوئی، یہ ویل چیئر آ گئی۔ ویل چیئر کے بعد اب یہ پھر ایک مطلب بائک نما ایک چیز ہے، گاڑی ہے، اس میں 2 بندے بیٹھ کے سفر کر سکتے ہیں۔ یہ صفا مروہ میں بہت زیادہ استعمال کی جاتی ہے۔ اس کی 75 ریال ٹکٹ ہے، آپ پے کریں، وہاں بندے ہیں وہ آپ کو یہ دے دیں گے، آپ 7 چکر اپنے پورے کر سکتے ہیں صفا مروہ کے۔ ادھر یہاں پر قرآن پاک کے نسخے موجود ہیں اپنی اوریجنل حالت میں، ماشاءاللہ جو ہاتھ سے لکھے ہوئے ہیں، ان کی ڈیٹ بھی لکھی ہوئی ہیں، کس تاریخ کے یہ نسخے ہیں۔ اور یہ اوپر جو تصویر ہے یہ مسجد نبوی کی ہے، مکتبہ المسجد النبوی، یعنی یہاں پر قرآن پاک لکھا جاتا تھا، جو لائبریری تھی جس میں قرآن پاک لکھا جاتا تھا وہ یہ ہے۔ یہ 600 سال پرانا نسخے ہیں اور اپنی اوریجنل حالت میں موجود ہیں۔ اچھا میں آپ کو یہاں پر ایک اور چیز دکھاتا ہوں۔ حضرت عثمان بن عفان کے دور خلافت میں لکھا گیا قرآن پاک، یہ اوریجنل ترکی میں پڑا ہے، اس کی کاپی یہاں پر موجود ہے۔ ماشاءاللہ یہ ترکی کی جب حکومت تھی وہ اوریجنل اپنے ساتھ لے گی، کاپی ادھر ہے۔ اور یہ بھی نسخے موجود ہیں ابھی، جو یہ نسخہ ہے یہ 700 سالہ پرانا نسخہ ہے۔ یہ مدینہ کی جو لائبریری ہے اس میں یہ نسخے لکھے جاتے تھے، اس وقت قرآن پاک لکھا جاتا تھا، اور وہی اوریجنل نسخے ماشاءاللہ آج بھی ہمیں دیکھنے کو یہاں پر مل رہے ہیں۔ یہ مسجد الحرام کے دروازے کے اوپر جو چیزیں لگی ہوئی تھیں یہ وہ ہیں، یہ اوریجنل چیزیں ہیں، یہ استعمال ہوئی ہیں دروازے کے اوپر، تو اس کے بعد ان کو یہاں پر لا کے رکھا گیا ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ چیزیں مسجد نبوی میں استعمال ہوتی رہی ہیں۔ یہ مسجد نبوی کے مینار کا کور ہے، اور یہ مسجد نبوی کی آئی تھنک لاک کی چابی ہے، کنفرم نہیں ہے مجھے اس کے بارے میں۔ اور یہ مسجد نبوی کی جالی ہے، آپ اس تصویر میں دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کہاں پر استعمال ہوئی ہے، کھڑکی جسے آپ کہہ سکتے ہیں، یہ آپ تصویر میں دیکھ سکتے ہیں۔ اور ماشاءاللہ یہ دروازہ مسجد نبوی کا پرانا دروازہ اوریجنل، ماشاءاللہ۔ اور یہ مسجد نبوی کی ونڈو جو انسائیڈ سے استعمال ہوئی ہے ہوا کے لیے، یہ آپ تصویر میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کس جگہ پر استعمال ہوئی ہے، وہ ساتھ تصویر میں بھی مینشن کر رہے ہیں۔
माशाल्लाह। और माशाल्लाह ये एक डेकोर है जो मस्जिद नबवी के इनसाइड इस्तेमाल हुई है, और ये मस्जिद नबवी की तस्वीर है। और ये ऊपर देख रहे हैं आप, यहाँ से मस्जिद नबवी की जो है छतरी खोल के मस्जिद नबवी का जो है टेम्परेचर वो नॉर्मल रखा जा सकता है माशाल्लाह। ये डिज़ाइन है मस्जिद नबवी का माशाल्लाह, ये मैं पहले भी आपको दिखा चुका हूँ। और ये मिंबर रसूल जो है उसके दरवाज़े के जो ऊपर लगा होता है ये है वो। ये तस्वीर में आपको ये मैं शो करवाता हूँ। ये जो एक दरवाज़ा है इस साइड पर, और ये जो दरवाज़ा है इस साइड पर, जो इनके दरमियान में दरवाज़ा है ये देखें आप, इसके ऊपर ये लगा होता है माशाल्लाह। माशाल्लाह अब ये आब ज़मज़म का सेक्शन शुरू हो रहा है। आब ज़मज़म में जो चीज़ें इस्तेमाल हुई हैं मैं आपको उनकी भी ज़ियारत करवाता हूँ। बहुत ही मुक़द्दस, दुनिया का मुक़द्दस तरीन कुआँ जिसे आब ज़मज़म कहते हैं, वो ये है। ये चीज़ें मैं पहले आपको दिखाता हूँ। ये जो छोटे छोटे सिक्के हैं ये आब ज़मज़म से के कुएँ से ही दरियाफ़्त हुए हैं जब आब ज़मज़म की सफाई की गई है। उसके साथ ये छोटी कौलियाँ पहले इस्तेमाल की जाती थी आब ज़मज़म पानी पिलाने के लिए, और इस बर्तन में आब ज़मज़म पानी भर के लाया जाता था माशाल्लाह। माशाल्लाह ये आब ज़मज़म का डिज़ाइन है एक, कि किस तरह कुएं की शक्ल इख्तियार करता है और कहाँ से दो चश्मे निकलते हैं, ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह। उसके बाद ये कुछ बर्तन हैं जो मुख्तलिफ़ अदवार में इस्तेमाल हुए हैं आब ज़मज़म का पानी पिलाने के लिए हरम में। ये देखें माशाल्लाह, ये चैनक टाइप है एक, इसमें भी बहुत ज़्यादा अरसा पानी पिलाया जाता रहा है आब ज़मज़म का। ये सारे बर्तन जो है आब ज़मज़म के पानी पिलाने के लिए ही इस्तेमाल होते रहे हैं माशाल्लाह। ये मुख्तलिफ़ अदवार में इस्तेमाल हुए हैं। ये 200 साल पहले बर्तन इस्तेमाल होते रहे हैं, और ये जो लास्ट दो वाले हैं ये 400 साल पहले इस्तेमाल होते रहे हैं। 400 साल पहले आब ज़मज़म इन बर्तन में भर के हाजियों को पानी पिलाया जाता था। ये कुछ पत्थर भी हैं जो आब ज़मज़म के इनसाइड इस्तेमाल हुए हैं, अब वहाँ से चेंज करके इनको यहाँ पर लगा दिया गया है। ये पत्थर आब ज़मज़म के इनसाइड इस्तेमाल हुए हैं। उसके बाद अब ये घड़ी का सेक्शन है। पहले इस्लाम में टाइम देखने के लिए इस तरह की घड़ी इस्तेमाल की जाती थी। ख़त निस्फ़न नहार, यानी इसका साया अगर यहाँ तक आता है तो दिन के 12 बज गए हैं, इस तरह वो तयन करते थे। उसके बाद चेंज हुआ दौर और ये गरारी वाली घड़ी आ गई। ये भी काफ़ी मतलब एक दौर रहा इस पे। उसके बाद फिर चेंज हुआ टाइम, और अब इस तरह की घड़ी तो अब भी इस्तेमाल हो रही है। ये था घड़ी वाला सेक्शन। पहले इस्लाम में कैसे वक्त का तयन किया जाता था, नमाज का टाइम हुआ है किस तरह, और ये सारा इसी प्रोसीजर से वो देखते थे माशाल्लाह। ये जी घड़ी वाले सेक्शन से अब ये एंड हो गया है। अब ये इधर रेस्ट पॉइंट बना हुआ है, आप चाहें तो रेस्ट करें। सारा आपने विज़िट किया हुआ है, अगर आप थक गए हैं ये आब ज़मज़म पानी रखा हुआ है। दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन थी मक्का म्यूज़ियम के रिलेटेड जो मैंने आज आपके सामने शेयर की। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ सवाब की नीयत से अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, और मैं इस तरह की वीडियोस और भी बनाता रहूँगा। प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इस तरह की वीडियो आपको दोबारा मिल सकें। थैंक यू वेरी मच।